बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। हम जिंदगी में किसी भी कद काट के हों, किसी भी गांव से हों या शहर से हों, कितने भी पढ़े लिखे हों, हमारी दिली आरज़ू जो अंदर कहीं नेहा खाने दिल में छुपी होती है, वो ये होती है कि हमको चाहा जाए, हमको महबूब माना जाए, जो हमारे आसपास वाले हैं वो भी हमारी कदर करें। तो मैंने सोचा कि 5 सवाल मैं आपके सामने रखूं। बेसिकली ये टेस्ट होता है जो हम बाज़ ट्रेनिंग्स में करते हैं। अच्छा, टेस्ट बड़ा मज़े का, आसान है, तो आप सुनते जाएंगे तो आप साथ साथ एक थिंकिंग प्रोसेस है जो आपका ओपन हो जाएगा। और जब भी इंसानी जहन, देखिए 2 चीज़ें हैं दुनिया में जो जब काम करें, जब ओपन हो तो काम करती हैं। आई रिपीट, दुनिया में 2 चीज़ें ऐसी हैं जब ओपन हो तो काम करती हैं। आप सोचें 2 चीज़ें क्या है। एक तो छतरी, जब ये ओपन होगी तो ही आपको धूप से बचाएगी, बारिश से बचाएगी। दूसरा इंसानी दिमाग, जब तक ये बंद रहता किसी काम का नहीं है, जब ये खुलता है तो ही फिर आपके काम आता है। अच्छा जी, अब आते हैं सवालों की तरफ। पहला सवाल ये है कि आपके बच्चे, उनको कोई मसला पेश आ गया, उन्हें कहीं से कोई थ्रेट मिली, कहीं उनके साथ हरासमेंट हुई, किसी ने उनको बुली किया, किसी ने उनको तंग किया और दे आर अनसेफ। अब उस मौके पे आप क्या करते हैं? उनकी बात सुन के अपने काम पे लग जाते हैं या उनकी बात को सेटल करते हैं? पहला जवाब ये है कि अपने बच्चों को उनके मसले के साथ आप छोड़ देते हैं, तो पहला जवाब है बिल्कुल नहीं। दूसरा है हाँ, वो बड़े हो रहे हैं, अपने मसले को खुद संभालें। तीसरा है ऐसे ही सीखेंगे। जब सर पे पड़ी है, कोई बेइज्जत कर रहा है, कहीं मसला आ रहा है, तो मैं क्यों हर जगह साथ जाऊं? और चौथा ये है कि मेरे पास वक्त ही नहीं है। अब सोचिए कि चारों ये जो जवाब हैं, 4 अलग तरह की शख्सियत का इजहार है। जिनके पास वक्त नहीं है, एंड पे अपने बच्चों से, उनकी मोहब्बत से, खानदान की बॉन्डिंग से, इवन उनकी दुआओं से महरूम हो जाते हैं। बच्चे इनकी जिंदगी में इनसे लड़ते हैं, इनकी जिंदगी में जायदाद अपने नाम करवाने के जो केसेस होते हैं, ये जो बाज़ दफ़ा लड़ाई मारकटाई होती है, चूंकि कंसर्न ही नहीं है आपका, आपने उनकी परवरिश में कोई रोल ही प्ले नहीं किया, और सिर्फ घर में खाना देना या घर की छत देना, ये तो बाप होना नहीं है। अच्छा, दूसरा ये था कि आप सोचते हो ऐसे सीखेंगे, तो अगेन ये एक कंसर्न नहीं है आपका। और जिस रिश्ते में कंसर्न ना हो, अभी देखें बाज़ घरों में गोदनेस होती हैं, आया होती हैं, और खाने का, वक्त पे पीने का, दूध का, पानी का, चाय का, एक ही चीज़ का उनको ख्याल होता है। बेशतर घरों में माएँ खुद भूखी रह रही होती हैं, उन्हें अपने बच्चों के सुबह स्कूल जाते हुए दूध नहीं पिया पिलाएंगी, सो जाते हुए उसने कुछ नहीं खाया तो लुकमा लुकमा करके खिलाएंगी, साथ कोई पैक करके दे देंगी। मैंने तो बाज़ ऐसे मर्द भी देखे हैं कि जिनकी बीवियां उनको पैक करके लंच दे देती हैं, सो ब्रेकफास्ट नहीं किया वो भी पैक करके दे देंगी। इनफैक्ट ये जो कंसर्न है ये हमको जोड़ता है। ये एक ख़ास तरह की मोहब्बत की वेव्स है जो हमारे बीच में चलने लगती हैं। ऐसा ही है जैसे अगर आपने ग्रिड स्टेशन से बिजली ऑन करेंगे तो आपके घर में सारे लाइट और पंखे और एसी चलेंगे ना। तो जब ग्रिड स्टेशन ही ऑन नहीं है, आप कहते हैं ऐसे ही सीखेंगे, बिजली आए या ना आए। फर्ज करें घर में बिजली नहीं है और आप ये जवाब देते हैं, तो बच्चे या बीवी आपके बारे में क्या सोचेंगे? आपको यूपीएस के अरेंज करना होगा, आपको कंप्लेंट करनी होगी। ये नहीं कर सकते कि यार कुछ कर लो, यानी कुछ कर लो आंसर नहीं है। इसी तरह अगर उनको मसले को छोड़ देते हैं, उनके साथ आपने हाँ कहा, तो ये भी आपके सोचने का मौका है कि आप अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं कर रहे। और अगर आपने कहा बिल्कुल नहीं, मैं उनके साथ खड़ा होता हूँ, अगर किसी ने उनको अनवांटेड, अनडिजायर्ड टच किया, खानदान में से किसी ने किया, तो मैं अपने बच्चों को शर्मिंदा नहीं करता, उनकी हिफाजत करता हूँ। उन्हें किसी चीज़ की ज़रूरत है, उनकी बेइज्जती नहीं करता। उन्हें कोई मसला है तो उसको हल के लिए फ़ौरन कोशिश करता हूँ, चाहे रात के देर गए आप उसको करते हैं। अब देखें मसला, लाइक मेरे बच्चे हैं तो इनकी बिल्लियां हैं, पहले 1 2 3 अब 4 हैं। तो समटाइम, हालांकि हम उनके लिए बड़े बिस्किट्स का डिब्बा लेके आते हैं, तो समटाइम मैं ऑफिस से आ रहा होता हूँ रात को 9 बजे, तो कॉल आएगी, बाबा वो उनके कैट्स का फूड खत्म हो गया। अब ये प्रॉब्लम है उनके लिए। अब कैट सारी रात भूखी रहेंगी, सुबह भी भूखी रहेंगी। मैं घर पहुंचते मुझे घंटा लगता है, तो 10 बजे दुकानें बंद हो जाती हैं। तो फिर हम ये करते हैं कि सिर्फ एक स्टोर है यूरो जो काफ़ी दूर है, वो 24 आवर्स खुलता है, पर वहाँ चीज़ें महंगी होती हैं। पर शाम को जब आप रात को 10 बजे 11 बजे वो लेके पहुँचते हो, तो उनका एक मसला था जो आपने हल कर दिया।
چونکہ بچے بیبیز اور کیٹس ان کی ہیں, ان کا کنسرن ہے, پال اس کو وہ رہے, تو آپ کو حل کرنا ہے. دوسرا سوال, بچوں کے ساتھ وقت گزارنے اور ہنسی مذاق کرنے کا موقع کیا آپ کو مل جاتا ہے؟ اس کا جواب ہے 1, عرصہ ہوا نہیں ملا. یہ بہت سارے لوگوں کا جواب ہے. دوسرا, کام کروں یا ان کے لاڈ اٹھاؤں, بہت ہو گیا, میں نہیں کر سکتا یہ, ان کو وقت سہولتیں ساری دے دیتا ہوں, وقت کہاں سے دوں؟ تو وقت بھائی صاحب 24 گھنٹے ہیں, یہ سب کے پاس ہوتے, اور 24 گھنٹے کوئی مرد کام نہیں کرتا, نہ سرکاری ملازم نہ بزنس مین. شام کو جب لوگ چلے جاتے ہیں آفس سے, تو آپ وہاں کیا بیچتے ہیں؟ پھر آپ کو گھر واپس آنا ہوتا ہے. جو بہت پڑھے لکھے ہیں وہ گولف کھیلنے چلے جائیں گے, بیڈمنٹن کھیلنے چلے جائیں گے, پر پھر بھی شام کو واپس اپنے بچوں کے پاس آتے ہیں. اور تیسرا یہ ہے آئندہ کروں گا. اچھا, یہ جو آئندہ کروں گا ہے یہ آمادگی ہے, یہ کنسرن شو کرتا ہے. چوتھا یہ ہے کہ اگر کروں گا تو خراب ہو جائیں گے, میں کیوں ان کے ساتھ ہنسی مذاق کروں, ان کو اپنی اوقات میں رہنا چاہیے. تو یہ جواب اچھا نہیں ہے. اچھا, تیسرا ہے کہ آپ نے کتنی بار اپنے بچوں کو سخاوت پہ اکسایا, انہیں چیریٹی کرنے پہ اس کی فضیلت بتائی. چونکہ یہ بڑا ٹرکی سوال ہے. اگر آپ کا بچہ آپ کے مرنے کے بعد سخاوت کرے گا, اللہ کی راہ پہ خرچ کرے گا, تو آپ کے عزیزوں میں سے بھی جو ویک ہوں گے, کمزور ہوں گے, ان کو وہ خرچہ دے گا. تو اس کی فضیلت, اس کا پھل, اس کا اجر کس کو ملے گا؟ آپ کو ملے گا, بچوں کو بھی ملے گا. اچھا, آپ نے اس کو سخاوت سکھائی, آپ نے اسے کنجوسی سکھائی, ایک ایک پیسے پہ. تو خست, ہم نے اپنے والد صاحب کو دیکھا, وہ ہمیں پیسے دیتے تھے کہ یہ پیسے فلاں کو دو, یہ پیسے فلاں کو دو. اچھا, اسی طور پہ ہمارے گاؤں میں جب فصل آتی تھی, لائک پھل آیا, بیر آئے یا کنو آئے, تو دادا لوگ جو مزارے تھے ان کو ضرور دیتے تھے کہ پہلے ان کو دو. ان کی نظر ہوگی, نے گھر میں اپنے دیکھا کہ جب کھانا پکتا ہے تو ہماری کوک اور اس کے 1-2 بچے ہوتے ہیں جنہوں نے ناشتہ ہمارے ساتھ کرنا ہوتا ہے, تو ہماری اہلیہ ہمیں نہیں کھانا دیتی جب تک ان کو پہلے دے نہ دیں. اب یہ اللہ صبح کی بات, ہم کبھی کبھی اس پہ ہنستے ہوتے ہیں, لیکن وہ اس کے لیے ایک بہت ٹرکی ہے. وہ کہتے ہیں میں صبح کا آغاز ہی آپ کے لیے یہ نیکی کر کے دعا لے کے کرتی ہوں کہ جیسے لقمہ ان کے اندر جائے گا وہ کہیں نہ کہیں, پر اللہ کو تو علم ہے. سو یاد رکھیے گا کہ یہ جو سوال ہے, یہ آپ اگر سوچو گے, پہلا جواب یہ ہے کہ ایکسٹرا پیسے نہیں ہوتے, میں کہاں سے چیریٹی کروں یا بچوں سے کرواؤں. یہ بہت ہی گھٹیا سوال ہے, گھٹیا جواب ہے. دوسرا, کبھی نہیں کیا. تیسرا, کئی بار کیا ہے. چوتھا, آئندہ ضرور کروں گا. جو کئی بار کیا ہے اس میں تھوڑا تکبر ہے, اس کے اندر وہ نہیں ہے ہمبلنس. اور آئندہ کروں گا یہ آمادگی ہے. یہ درست جواب ہے کہ آپ ایک چیز کو فیل کر رہے ہو کہ مجھے اپنے بچوں کو سکھانا ہے. دیکھیں, ٹیچنگ اور لرننگ یہ کیا ہے, یہ ہم اس کی جڑوں میں اس کا بلیو اتارتے ہیں. چوتھا سوال یہ تھا کہ فیملی میٹنگز کا کبھی ہم نے کبھی سوچا. اب میں نے بہت دفعہ سوچا, اور کہ میں ہفتے میں 1 دفعہ اپنے بچوں کو لے کے بیٹھوں, اور چاہے کچھ قرآن کی بات ہو, کچھ حدیث کی بات ہو, کچھ کہانیاں ان کو سناؤں, لیکن مجھ سے نہیں ہو پایا. لیکن میرے کئی جاننے والے ایسے ہیں, ایسے میں نے جماعت اسلامی کے اپنے بزرگ دوستوں کو دیکھا, وہ اپنے گھروں میں کرتے ہیں, نماز روزے اور اس طرح کی ساری باتیں کرتے ہیں, پڑھاتے ہیں. یہ ضرور کرنا چاہیے. اور اس کے فائدے کتنے ہو سکتے ہیں, یہ چونکہ میرا پرسنل ابھی وہ نہیں ہے, یوں کہنا چاہیے پریکٹس, لیکن میں اس کو ویژولائز کر سکتا ہوں کہ جیسے دفتر میں آپ اگر میٹنگ کر کے لوگوں کو آن بورڈ لے لیتے ہیں تو اس کا فائدہ ہوتا ہے. اور ہم چونکہ بچوں کو, بیوی کو آن بورڈ نہیں لیتے عام طور پہ. اس کا جواب ہے نہیں. اوکے. دوسرا ہے آئیڈیا نہیں تھا, کبھی سوچا نہیں اس پہ. تیسرا تھا کہ وقت نہیں ملتا. چوتھا ہے آئندہ کروں گا. پانچواں سوال یہ کہ اپنے بچے کو جذباتی اور ایمانی طور پہ کیسا دیکھنا چاہتے ہیں, کبھی بتایا اس کو؟ تو نمبر 1 ہے کہ اسے اللہ سے محبت کرنے والا بناؤں گا. دوسرا, اچھا انسان بناؤں گا. تیسرا, پڑھائی میں اچھا ہو, سب ٹھیک ہے. چوتھا, بس والدین کا فرما بردار ہو. تو یہ ساری چیزیں الگ الگ, لیکن جب یہ کمپیکٹ ہوگا تو اب سوچئے آپ کے بچے کی ذات میں, اس کی تھاٹس میں کتنی خوبصورتی ہوگی. سوال تو 5 ہی ہیں, جواب ان کے 20 ہیں, اور ان 20 جوابوں میں آپ کا فیوچر چھپا ہوا ہے. سو کبھی کبھی خود اپنے ساتھ بھی سوال و جواب کرنے چاہیے. سوچنا, جب کوئی اچھی کتاب پڑھے تو سوچیں کہ اس کو میں اپنی اور اپنے بچوں اور بیوی کی زندگی میں کیسے امپلیمنٹ کروں. زندگی امپروو کرنے کا نام ہے نا. جو ڈل ہوگی موت ہے. وین ایور وی آر امپروونگ, چاہے وہ تھاٹس ہوں, چاہے پریکٹس ہو, چاہے عمل ہو,
چاہے طرز عمل ہو، یہ سارا زندگی میں خوبصورتی عطا کرتا ہے، اس کے رنگوں کو گہرا کرتا ہے، اس کی خوشبوؤں کو بڑھاتا ہے اور ہماری خوشی کو دو بالا بلکہ سہ بالا کر دیتا ہے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔